दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक में इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आठवा कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती आरा से मुस्तफ़ीज़ करें। कभी इस दर, कभी उस दर, कभी दर बदर, गमे आशिकी तेरा शुक्रिया मैं कहाँ कहाँ से गुजर गया। तो इश्क के अंदर होश इस्तेमाल कर रखना और अक्ल और शऊर को के मुताबिक जो है ना फैसले करना बड़ा अहम है। तो वो इश्क इमरान खान नियाज़ी का है, इक़्तिदार के साथ इक़्तिदार की हवस भी आप इसको कह सकते हैं। तो जब से वो इक़्तिदार से निकला है उसने जो भी वार किया है वो बाउंस होकर वापस आया है। उसका हर चाल जो है ना उसके ऊपर उल्टी पड़ी है। तो सबक सीखना चाहिए, मगर यह कि अनफॉर्चुनेटली जो इस्टेब्लिशमेंट की गोद में पलने वाली जमातें होती हैं वो, क्योंकि उनका ख़मीर जो है ना वो सियासत से नहीं उठा होता, इसलिए उनके फ़ैसले भी उसी दूरस नताइज वो नहीं अखज़ कर सकते और उनकी नज़र जो है ना वो दूर तक नहीं होती। तो अगर इमरान खान नियाज़ी में थोड़ा सा अक्ल और शऊर होता तो वो बिलावल भुट्टो की विजन के मुताबिक जो है ना वो फ़ैसले करता और कम से कम उसको स्टडी कर लेता है कि उसने जो फ़ैसले किए हैं तो उसके अंदर उसने कामयाबियाँ कैसे हासिल की है। तो यकीनन मेरा इशारा पीटीआई के इस्तीफ़ों के फ़ैसले की तरफ है। तो आपको याद होगा कि जब पीडीएम जब टूटी थी, नून लीग ये चाहती थी, क्योंकि नून लीग का ख़मीर भी जो है ना वो इस्टेब्लिशमेंट से हुआ है। ज़िया-उल-हक की वो जमात थी और वहीं से वो ग्रो हुई। खैर उन्होंने वक़्त से सबक सीखा। तो पीडीएम के अंदर जो इख्तिलाफ हुआ था, नून लीग चाहती थी कि हम इस्तीफ़े देकर सड़कों पर आएँ और इमरान खान नियाज़ी को घर भेजें सड़कों पर आकर। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने माजी से सबक सीखा हुआ था 1985 के इंतखाबात का बाईकाट करके। तो उन्होंने बोला कि हमने पार्लियामेंट के अंदर रहकर पार्लियामेंट के अंदर से जो है ना चेंज लेकर आनी है और यही एक प्रॉपर फॉर्म है चेंज लेकर आने का। तो उसके बाद ज़िमनी इंतखाबात हुए इमरान खान नियाज़ी के दौर में। 13 के 13 ज़िमनी इंतखाबात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जीते हैं और यूसर रज़ा गिलानी की सेनेट की सीट भी जीती, क्योंकि वो पार्लियामेंट के अंदर थे। सिस्टम को भी उन्होंने बचाया, क्योंकि इमरान खान नियाज़ी के इरादे थे इस पार्लियामेंट्री सिस्टम को चेंज करके सदारती सिस्टम लेकर आने का। और उसके साथ ज़ाहिर है कि ये एक तो मेरा मोहरा था और उसके साथ जो है ना वो दूसरे इसको चलाने वाली दूसरी ताकतें थीं। तो इमरान खान नियाज़ी के ख़िलाफ़ जब तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई तो उन्होंने असम्बलियों से इस्तीफ़े देकर असम्बलियों से आउट हो गए शाह महमूद कुरैशी की क़यादत में। और उसके बाद ये मौजूदा हुकूमत ने उनके इस्तीफ़े मंजूर नहीं कर रही थी। तो वो देख रही थी कि इमरान खान नियाज़ी क्या खेल खेलता है। तो जो भी उसने अपने दांव पेच लगाए उनकी डिटेल में मैं जाने की ज़रूरत नहीं, मगर उनकी तहरीक अदम एतमाद फ़ाइल करने के बाद से लेकर आज तक उनकी कोई भी अचीवमेंट नहीं। हर बार उनके ऊपर जो है ना वो उल्टा पड़ा है। इस्तीफ़े भी उनके गले का फंदा जो है ना वो बने हुए हैं और इस तरह मखमसे का वो शिकार है कि इस्तीफ़े दें इस्तीफ़े ना दें, असम्बली में जाएं असम्बली में ना वापस जाएं। तो जिस तरह उन्होंने पाकिस्तान के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा किया हुआ है, तो उनके दांत खट्टे करना जो है ना ये वक्त की मजबूरी थी। तो पहले जो है ना इस्तीफ़े रोक कर रखेंगे, फिर मुनहरफ अरकान जो है ना राजा रियाज की क़यादत में तकरीबन 2 दर्जन के करीब वो असम्बली में बैठे रहे। अपोजिशन लीडर राजा रियाज थे। और फिर इमरान खान नियाज़ी ने जब इस्टेब्लिशमेंट को या हुकूमत को डायलेक्ट के लिए मजबूर नहीं कर सका, पे दर पे नाकामियों के बाद उन्होंने फ़ैसला किया कि हम जाएंगे असम्बलियों के अंदर। तो असम्बलियों के अंदर जाने का उनका मकसद जो है ना वो खैर नहीं था। जमहूरी जो है ना ये जमहूरियत को फ़रोग देना नहीं था, पार्लियामानी निज़ाम को मजबूत नहीं करना था और इस सिस्टम को जो है ना वो उन्होंने मजबूत करने का उनका कोई इरादा नहीं था। उनका यही था कि फर्दर इसके अंदर हम जो है ना इंतशार पैदा करें। जिस तरह उन्होंने ये पंजाब के अंदर जो है ना ये पंजाब के वज़ीर आला के इंतखाब जो निगरान वज़ीर आला के तकर्री के ऊपर जो है ना इख्तलाफात किया और अभी तक जो है ना वो तते तवे पर बैठे हुए हैं। उसके मौसम नकवी के ख़िलाफ़ एहतजाज भी कर रहे हैं और
ان کی تقرری کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا بھی ارادہ کر رہے ہیں۔ تو یہی پریکٹس انہوں نے کرنی تھی قومی اسمبلی کے اندر بھی جا کر انہوں نے بولا کہ ہم واپس جائیں گے۔ پہلے اسپیکر نے 35 استعفے منظور کیے، تو انہوں نے اسپیکر کو بھی اپروچ کیا، متعدد بار انہوں نے سب کو اپروچ کیا، سپریم کورٹ کو بھی کہ اور الیکشن کمیشن کو بھی اپروچ کیا کہ ہمارے تمام استعفے منظور کیے جائیں۔ اسپیکر نے بولا کہ نہیں، میں ویریفیکیشن کے بعد میں استعفے جو ہے نا وہ منظور کروں گا۔ تو وفد بھی ان کا ملا جا کر، تو کہ ہمارے سارے استعفے منظور کیے جائیں، مگر انہوں نے منظور نہیں کیے۔ پہلے ابھی جب عمران خان نیازی نے ارادہ کیا، انہوں نے اپنی کور کمیٹی کے اندر فیصلہ کیا کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر جائیں گے، صرف اس لیے کہ اپوزیشن جو لیڈر آف دی اپوزیشن کا عہدہ ہم نے لینا ہے، صرف اس لیے جائیں گے، کمیٹیوں کے اندر ہم نے بیٹھنا ہے، اس لیے جائیں گے۔ تو باقی کیا رول پلے کریں گے، تو جمہوریت کی مضبوطی کے لیے، پولیٹیکل سسٹم کے استحکام کے لیے، تو یہ ان کا ارادہ نہیں تھا، شہر کا ارادہ تھا۔ تو پہلے 35 استعفے، پھر بعد میں اس کے پھر 35 استعفے منظور کر دیے۔ پھر ان کو پتہ چل گیا یار ہمارے پاس تو بھی یہ تقریباً کوئی 40-45 کے قریب رہ گئے ہیں لوگ، تو اگر جو ہے نا فردر انہوں نے 30-35 منظور کر لیے، تو ظاہر ہے کہ ہمیں راجہ ریاض کی قیادت میں جو ہے نا وہ بیٹھنا پڑے گا جا کر، وہ ان کا منظور نہیں تھا۔ تو جب ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکلی، تو جناب یہ کبھی جو ہے نا کبھی ادھر بھٹک رہے ہیں، کبھی ادھر بھٹک رہے ہیں، کبھی اسپیکر کے جا کر دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں، کبھی سپریم کورٹ، کبھی جو ہے نا وہ الیکشن کمیشن کے آفس، یہ ان کے 43 اراکین، چیف وپ جو سابق چیف وپ تھے عامر ڈوگر کی قیادت میں، کہ ہمارے استعفے نامنظور کیے جائیں۔ ایک طرف جو ہے نا وہ 20 تاریخ، وہ 20 جنوری کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے استعفے منظور کیے جائیں۔ فواد چودھری نے بڑی جو ہے نا وہ بڑکیں ماری، اور شاہ محمود قریشی نے بھی، اور دوسروں نے بھی، کہ ہمارے اسد قیصر نے بھی، کہ ہمارے استعفے باقی کے بھی منظور کیے جائیں۔ تو بعد میں انہوں نے سوچا کہ یار اگر انہوں نے استعفے منظور کر دیے تو ہمارا کیا بنے گا، تیرا کیا بنے گا کالیا۔ تو وہ جناب جو ہے نا وہ مختلف انہوں نے دروازے کھٹکھٹانے شروع کر دیے، اور ہینڈ ریٹن استعفے بھی انہوں نے جو ہے نا وہ سوشل میڈیا کے اوپر وہ انہوں نے سرکولیٹ کرنے شروع کر دیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم نے جو استعفوں کا فیصلہ کیا ہے، ان 43 اراکین جو باقی بچے ہیں، تو ہم اس کو ریکنسیڈر کرتے ہیں، آپ جو ہے نا ہمیں موقع دیں، ہم استعفے واپس لینا چاہتے ہیں۔ مگر تیر کمان سے نکل چکا تھا، تو بر وقت اسپیکر نے فیصلہ کیا، اور ان باقی جو ہے نا وہ 43 اراکین کو بھی جو ہے نا وہ لال جھنڈی دکھا کر ان کو گراؤنڈ سے باہر کر دیا۔ تو یہی اس وقت پاکستان کی ضرورت ہے، کیونکہ اس وقت پاکستان معاشی بحران کا شکار ہے، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب بہت محنت کر رہے ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کو انگیج کرنے کے لیے، پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کے لیے، پاکستان کی ایڈ کے لیے، کیونکہ ان کا بلکہ ایڈ نہیں، وہ ان کا ہے ایڈ نہیں ٹریڈ، تو ٹریڈ وہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہاں پر مجھے آصف علی زرداری صاحب کا بھی ایک جو ہے نا اسمبلی کے فلور پر انہوں نے دو چیزیں بولی تھی۔ ایک انہوں نے بولا تھا کہ کھلاڑی کا کام نہیں ہے کہ ملک کو چلانا، یہ سیاستدانوں کا کام ہے۔ تو کھلنڈرے پن سیاست جو ہے نا یہ کھلنڈرے پن سے نہیں ہوتی، یہ وقت نے ثابت کر دیا آج عمران خان نیازی کے فیصلوں سے، کیونکہ انہوں نے اگر آج وہ اسمبلی کے اندر ہوتے، استعفے نہ دیے ہوتے، تو ممکن ہے کہ آج شہباز شریف کی جگہ پر عمران خان نیازی جو ہے نا واپس جو ہے نا وزیر اعظم بنے ہوتے، کیونکہ اسمبلی کے اندر سے ہی وہ چینج لے کر وہ آ سکتے تھے نو کانفیڈنس کے ذریعے اس وقت موجودہ حکومت کے خلاف، کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ کی جو بچھائے ہوئے بوبی ٹریپ تھے، جو آپ نے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کر کے تو ان کو کمپلائی نہیں کیا ان کے ساتھ، تو پاکستان میں جو اس وقت مہنگائی کا طوفان ہے، تو لوگ اس کے محرک کو نہیں دیکھتے، لوگ جو ہے نا اس کے افیکٹ کو دیکھتے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ لوگ تپے ہوئے ہیں حکومت کے خلاف، کیونکہ حکومت ڈلیور نہیں کر رہی اس وقت جو اس کو ڈلیور کرنا چاہیے تھا۔ اس کی وجہ بے شک آپ ہیں، تو مگر یہ کہ لوگوں نے فیس دیکھنا ہوتا ہے۔ تو آپ نے اسمبلیوں سے آؤٹ ہونے کا جو ہے نا اممیچور فیصلہ کیا، جو آپ کے گلے پر پڑ چکا ہے۔ ایک اور آصف علی زرداری صاحب نے بات کی تھی، جو کہ مختلف ٹی وی چینلز پر یوٹیوبر جو ہے نا اس کو غلط کوٹ کر رہے ہیں، اس کو نتی کر رہے ہیں شہباز شریف کے ساتھ۔ اس کی میں کلیریفیکیشن کرنا چاہتا ہوں کہ چارٹر آف اکانومی کا فارمولا آصف علی زرداری نے دیا تھا، شہباز شریف نے نہیں دیا تھا،
کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی جماعتوں کے اندر اتنی ویژن نہیں ہوتی. تو خیر یہ اس وقت یہ ٹاپک بھی نہیں ہے. ٹاپک یہ حالیہ 43 استعفے تھے جو کہ ایک جو ہے نا بم بلاسٹ کیا ہے پی ٹی آئی کے کیمپوں کے اندر اسپیکر نے، اور اب مزے تھے میاں ہون آن گے. تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے جا کر وہ کیا کرتے ہیں. وہ جا کر وہ سپریم کورٹ کے اندر ممکن ہے کہ یہ چیلنج کر دیں کہ ہم نے تو استعفے واپس لینے کے لیے جو ہے نا اسپیکر سے رجوع کرنے کی کوشش کی تو ہمارے استعفے نامنظور کیے جائیں. اب دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے نا وہ آگے اس کے اوپر جو ہے نا وہ کیا فیصلہ کرتی ہے. تو آنے والے چند دنوں میں تو بہرحال گیم جو ہے نا یہ بڑے دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. تو پی ٹی آئی کے ہاتھ سے جو ہے نا وہ سب چیزیں وہ نکل چکی ہیں. تو انشاءاللہ پاکستان جو ہے نا مزید مستحکم ہوگا. تو یہ جتنی مرضی یہ دھمکیاں لگا لیں، کولمبو چاہے یہ بننے کی پیش گوئی کر دیں، چاہے کچھ بھی کر دیں، انشاءاللہ پاکستان جو ہے نا یہ سیاسی لوگوں کے ہاتھوں میں پاکستان کا مستقبل ہے. تو اس کو وہ ان بحرانوں سے بھی انشاءاللہ نکال دیں گے. تو وی لاگ واچ کرنے کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر کسی اگلے وی لاگ میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.